بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. میرا نام راحیل ہے. میں آئی آئی سی اسلامی سینٹر میں شعبہ کلیہ کا طالب علم ہوں. آج میں علی راپے سے تربیت نصاب میں کچھ سوالات پوچھوں گا. علی راپے, آپ سے پہلا سوال, ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کس شہر میں پیدا ہوئے؟ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مکہ مکرمہ میں پیدا ہوئے. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے والد کا نام کیا ہے؟ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے والد کا نام حضرت عبداللہ ہے. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے والدہ کا نام کیا ہے؟ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے والدہ کا نام حضرت بی بی آمینہ ہے. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دادا کا نام کیا ہے؟ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دادا کا نام حضرت عبد المطلب ہے. جی ناظرین, آج کے سوالات کا سلسلہ ختم ہوا. اگلے پروگرام میں نئے سوالات کے ساتھ پھر ملیں گے. والسلام.